اہل باطل کو کچلنا جس بشر کا کام ہے، حضرت عطار اس مرد خدا کا نام ہے، حضرت عطار اس مرد خدا کا نام ہے، اہل باطل کو کچلنا جس بشر کا کام ہے، حضرت عطار اس مرد خدا کا نام ہے، حضرت عطار اس مرد خدا کا نام ہے، کون ہے جس پر خدا پاک کا انعام ہے، کون ہے جس پر نبی پاک کا اکرام ہے، کون ہے جس پر خدا پاک کا انعام ہے، کون ہے جس پر نبی پاک کا اکرام ہے، کون ہے جس پر خلوص و فقر کا اتمام ہے، کون ہے جس پر خلوص و فقر کا اتمام ہے، حضرت عطار اس مرد خدا کا نام ہے، حضرت عطار اس مرد خدا کا نام ہے، اہل باطل کو کچلنا جس بشر کا کام ہے، حضرت عطار اس مرد خدا کا نام ہے، حضرت عطار اس مرد خدا کا نام ہے، کون ہے جس نے منافق کی اڑا دی دھجیاں، کون ہے جس نے نواصب پر چلا دی یاریاں، کون ہے جس نے منافق کی اڑا دی دھجیاں، کون ہے جس نے نواصب پر چلا دی یاریاں، کون ہے جس کا دفاع اہل سنت کام ہے، کون ہے جس کا دفاع اہل سنت کام ہے، حضرت عطار اس مرد خدا کا نام ہے، حضرت عطار اس مرد خدا کا نام ہے، اہل باطل کو کچلنا جس بشر کا کام ہے، اہل باطل کو کچلنا جس بشر کا کام ہے، حضرت عطار اس مرد خدا کا نام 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 ہے۔